अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको ठीक रखे। हम पढ़ रहे हैं तलब और कानून तलब। तलब क्या था? वो ख्वाहिश जिसको ख़रीदने की कुव्वत भी हो, उस ख्वाहिश को तलब कहा जाता है। तलब का ताल्लुक़ कीमत के साथ होता है, किसी शय की कीमत के साथ होता है। कीमत के बदलने से तलब में भी तब्दीली आ जाती है। ये कानून तलब था, यानी QD फंक्शन था P का। ये कानून तलब है, कानून या तफ़ाइल तलब। कीमत बदलेगी तो तलब भी बदल जाएगी, या तलब में तब्दीली कीमत में तब्दीली की वजह से आती है। ठीक है, ये तब्दीली ही लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है, और यहाँ भी हम पढ़ रहे हैं तलब में तब्दीलियाँ। तो टॉपिक आज का है कि तलब क्यों बदलती है, तग़य्युरात, चेंजेस, तब्दील होना। तो तलब में तब्दीली, ये साथ साथ आप देखते जाओ, मैंने सवाल जो बनाए हुए हैं उनके नंबर लगे हुए हैं। तलब में तब्दीली दो तरह की होती है। पहली तब्दीली को तलब का फैलाओ और सुकड़ाओ। ज़ाहिर है तलब ज़्यादा भी होती है और तलब कम भी होती है, तो इसलिए दो लफ्ज़ इस्तेमाल होंगे, एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड। दिस इज़ आल्सो कॉल्ड द मूवमेंट अलॉन्ग द डिमांड कर्व। दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल हो सकते हैं कि ख़त तलब के साथ हरकत, पहला हिस्सा। इसी का दूसरा नाम है तलब का फैलाओ और सुकड़ाओ, फैलना और सुकड़ना। और तलब की दूसरी तब्दीली, उसको कहते हैं ख़त तलब का मुंतकिल होना। पहले को क्या बोला है? ख़त तलब के साथ हरकत, मूवमेंट अलॉन्ग द डिमांड कर्व, और इसको कहेंगे शिफ्ट इन द डिमांड कर्व। दोनों लफ्ज़ फ़र्क हैं, दो तरह की तब्दीलियाँ हैं। ठीक है, पहले वाले को तलब का फैलाव और सुकड़ाव कहते थे, इस वाले को तलब का बढ़ना या गिरना, चढ़ना या घटना। समझ आ गई है? लफ्ज़ फ़र्क है, लफ्ज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है आपने। वापस चलें इस पे। तलब का फैलाव और सुकड़ाव। जब किसी शय की तलब उसकी अपनी कीमत की वजह से ज़्यादा हो या कम हो, जब शय की तलब उसकी अपनी कीमत की वजह से ज़्यादा या कम हो, तो इस तब्दीली को तलब का फैलना और सुकड़ना कहेंगे। कीमत में ये देखो टेबल, कीमत कम हो रही है तो तलब में इजाफ़ा हो रहा है, इसको तलब का फैलना कहेंगे। इसको नीचे से ऊपर पढ़ो, कीमत ज़्यादा हो रही है तो तलब कम होती चली जा रही है, इसको तलब का सुकड़ना कहेंगे। तो फैलना और सुकड़ना एक ही डायग्राम से और एक ही गोशवारे से वाज़े हो जाएगा, क्योंकि ये एक ही तब्दीली है। नीचे आएंगे तो फैल रही है, ऊपर जाएंगे तो कम हो रही है। जब ख़त तलब मनफ़ी बनेगा, ख़त तलब मनफ़ी बनेगा, तो यहाँ ऊपर ये आप देखो, इस पॉइंट पे कीमत बहुत ज़्यादा है लेकिन तलब बहुत कम है। जबकि इस पॉइंट पे आ जाओ तो तलब बहुत ज़्यादा है और कीमत बहुत कम है। तो इसका मतलब है, मनफ़ी ख़त का मतलब ही यही बनता है कि लेफ़्ट टू राइट आओ तो तलब फैल रही है, राइट टू लेफ़्ट जाओ तो तलब सुकड़ रही है। ठीक हो गया। दूसरी तब्दीली जो है वो है ख़त तलब का मुंतकिल होना। ख़त तलब का मुंतकिल होना यानी ऐसी तब्दीली कि जिसमें तलब बदल जाने से ख़त तलब अपनी जगह से हरकत कर जाए, तब्दील हो जाए, शिफ्ट हो जाए। ये तब्दीली दो तरह से आएगी, या तो तलब बढ़ जाएगी या तलब गिर जाएगी। अब इसको सुकड़ना नहीं बोलेंगे, इसको गिरना बोलेंगे। ठीक है, इन दोनों यानी अलग अलग ये दो पॉइंट हैं।
ان دونوں کے بھی آگے 2 پوائنٹ ہیں. سو یہ 4 صورتیں بنیں گی. بہت دھیان سے اس کو پڑھنا ہے, بار بار پڑھنا ہے. میں آج زیادہ نہیں بتاؤں گی, صرف اتنا ہی کراؤں گی. آپ اس کو پڑھیں گے, سمجھیں گے اور پھر مجھ سے سوال کریں گے. طلب کا بڑھنا یا چڑھنا. بڑھنا. عام طور پہ شے کی قیمت زیادہ ہو تو طلب کم ہو جاتی ہے. عام طور پر شے کی قیمت زیادہ ہو تو طلب کم ہو جاتی ہے. سمجھ آئی؟ لیکن اگر کبھی کوئی ایسی بات ہو کہ شے کی قیمت زیادہ ہو جائے تو طلب گرنے کی بجائے وہیں رک جائے, اس میں کوئی تبدیلی نہ آئے. سمجھ آئی کہ طلب, یعنی اس کو ہم ایگزیکٹ یہیں سے مثالیں اٹھاتی ہیں. یہ دوسری والی مثال میں نے پہلے بول دی ہے. شے کی قیمت میں تبدیلی نہ آئے, یعنی اس کی قیمت نہ بدلے, یا قیمت میں تبدیلی سے طلب پر اثر نہ پڑے. یعنی یہ اس نے وضاحت کی ہے. تو جب اس نے مثال دی, اس نے مثال آپ کو کیا دی ہے, چائے کی قیمت 15 سے 10 روپے ہوئی. ٹھیک ہے, چائے کی طلب عام روٹین میں سستی ہو گئی. اس کے سستے ہونے سے طلب میں تبدیلی آئی. ایک پوائنٹ, یہ تھوڑا سا مجھے نا ڈائیگرام میں, اس میں ٹیبل میں کنفیوژن ہے. یہ نہیں, ایسا نہیں بنانا چاہیے تھا اس کو, لیکن فی الحال آپ بک سے پڑھیں, پھر میں آپ کو یہ چینج کر کے بتا دوں گی. نیچے کی طرف نہیں آؤ. چائے کی قیمت 15 روپے ہے, اس کو صرف اتنا پڑھو, نیچے نہیں آؤ. اس نے 2 مثالیں دی. چائے, کافی یا کوئی بھی ایسی چیز جو سردیوں میں, سوپ, 15 روپے قیمت ہے اس کی. گرمیوں میں وہ 10 اکائیاں طلب کیا جاتا ہے. اگر ہم چائے کی پتی کی بات کریں تو 10 kg کر لو. لیکن وہی چائے سردیوں میں 20 kg استعمال ہو رہی ہے. حالانکہ قیمت کم نہیں ہوئی, قیمت 15 روپے ہے, لیکن طلب 10 سے بڑھ کے 20 ہو گئی ہے. سمجھ آ گئی؟ صرف اتنا پڑھو, آگے نہ جاؤ. اب اس کو ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں. قیمت ہے 15 روپے, طلب ہے 10 اکائیاں. اس کو ملا دو یہاں سے یہاں, بس منفی جھکاؤ کا خط بنا دو. قیمت وہی ہے, قیمت تبدیل نہیں ہوئی, جبکہ طلب بڑھ کے 20 ہو گئی ہے. تو یہ جو شفٹنگ ہوئی ہے نا, D سے D1, یہ شفٹنگ قیمت کی وجہ سے نہیں ہوئی, بلکہ یہ شفٹنگ موسم میں تبدیلی کی وجہ سے ہوئی ہے. سمجھ آ گئی ہے؟ یہ تبدیلی قیمت کی وجہ سے نہیں آئی, بلکہ موسم میں تبدیلی کی وجہ سے آئی ہے. اب اسی طرح کی ایک اور تبدیلی ہے جو میں نے پہلے بولا تھا. قیمت کم ہونے پر طلب کو زیادہ ہونا چاہیے تھا, لیکن طلب زیادہ نہ ہو. قیمت کم ہونے پر طلب کو زیادہ ہونا چاہیے تھا. اس نے کیا کیا ہے, قیمت بدلی ہے, لیکن چائے میں کوئی تبدیلی نہیں لایا. قیمت 30 روپے سے کم کر کے 40 کر دی ہے, اس نے بڑھا دی ہے. قیمت اس نے بڑھا دی ہے, تو طلب کو کم ہونا چاہیے تھا. یہ بھی آپ پہلا پوائنٹ صرف پڑھیں گے, آپ آگے ٹیبل پہ نہیں جائیں گے. اس میں ٹیبل کنفیوز کر کے دیے ہوئے ہیں. میں آپ کو جب کلاس میں آئیں گے انشاءاللہ دوبارہ سے یہ ٹیبل چینج کروا دوں گی. قیمت بڑھ گئی ہے, لیکن چائے کی طلب میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. 30 روپے پر بھی 10 طلب ہے اور 40 روپے پر بھی 10 طلب ہے. اس کو اگر آپ چاہو تو میں آپ کو یہیں پہ بنا کے دکھا دیتی ہوں. قیمت اور طلب. قیمت 30 روپے پہ طلب 10, قیمت بڑھ کے 40 ہوئی تو اس کو کم ہونا چاہیے تھا نا. اصولاً قانون طلب کیا کہتا ہے, اس کو کم ہو جانا چاہیے, لیکن یہ کم نہیں ہوئی. سمجھ آ گئی؟ یہ اصل پوائنٹ تھا, اس نے کنفیوز کر دیا اس کو.
قیمت زیادہ ہونے پر طلب کو کم ہونا چاہیے تھا، 8 ہو جاتی لیکن نہیں ہوئی، تو اس کا مطلب ہے طلب میں اضافہ ہو گیا۔ کچھ لوگ 40 روپے پر بھی 10 kg ہی پتی خرید رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ کلیئر ہوگی بات؟ اس کو بھی میں چینج کر دیتی ہوں، آپ اس کو اپنی اپنی بکس میں چینج کر کے لکھ لیجئے گا۔ ابھی آپ کو سیدھا کر کے دکھا دیتی ہوں۔ قیمت اور طلب، 15 روپے پہ طلب ہے گرمیوں میں 10، اور اسی 15 روپے پہ سردیوں میں طلب ہو گئی 20۔ اب دیکھو قیمت نہیں بدلی جبکہ طلب زیادہ ہو گئی ہے، تو طلب بڑھ گئی۔ دوسری صورت قانون طلب کے خلاف عمل ہو گیا، قیمت بڑھی لیکن طلب میں اضافہ یا کمی نہیں آئی، تو یہ بھی طلب کا بڑھنا ہو گیا۔ میں اس کو بھی بند کر رہی ہوں، دوبارہ